खुश आमदीद। आज हम इबादत के तसव्वुर पर एक गहरी बातचीत कर रहे हैं। खास तौर पर ये देखेंगे कि इस्लामी नमाज यानी सलात कैसे वजूद में आई जी, और इसका ताल्लुक आप कह लें वसी तर इब्राहिमी रवायत से कैसे जुड़ता है। बिल्कुल, ये एक बहुत अहम और दिलचस्प मौजू है। हमारे पास जो मवाद है वो इबादत का इर्तिका और इब्राहिमी रवायत और नमाज की इब्तिदा और अंबिया का अमल जैसे जराए से लिया गया है। तो इसमें कुछ बुनियादी सवालात उठते हैं। जी, जैसे मुसलमानों ने बाकायदा नमाज कब शुरू की? क्या वाकई ये बात दुरुस्त है कि पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज के सफर में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी कब्र में नमाज पढ़ते देखा? ये रिवायत मौजूद है। और अगर ऐसा है तो क्या इसका मतलब ये है कि नमाज का जो बुनियादी तसव्वुर है वो पहले अंबिया से ही चला आ रहा है, विरासत में मिला है? यही वो नुकात हैं जिन पर आज बात होगी। तो आज का मकसद यही है कि इन सवालात को देखें, सलात की तारीख को समझें, और फिर जो बात मुझे बहुत दिलचस्प लगती है वो इस्लामी नमाज और यहूदी इबादत के तरीकों में जो मुमासिलतें हैं, जी हाँ, और जो फर्क है उनका भी थोड़ा तज्जिया करें। बिल्कुल। चले शुरू करते हैं। तो आइए इस मौजू की परतें खोलते हैं। पहला सवाल सबसे बुनियादी, मुसलमानों ने नमाज कब शुरू की? क्या ये इस्लाम के बिल्कुल शुरू से ही थी या बाद में आई? देखें, ये फौरन नहीं हुआ, ये एक तदरीजी अमल है। अच्छा, यानी नमाज जो आज हम पढ़ते हैं उस शक्ल में आने में वक्त लगा। अच्छा, वही से पहले भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गारे हिरा में जाना एक मामूल था। जी, तहन्नुस जिसे कहते हैं। जी हाँ, तहन्नुस, यानी आप कह लें कि रूहानी गौर व फिक्र के लिए, इबादत के लिए तन्हाई इख्तियार करना। अब इसकी असल नौयत क्या थी ये तो वाज़ेह नहीं, लेकिन इबादत का उन्सुर था। जी, इम्कान गालिब यही है कि किसी न किसी शक्ल में इबादत शामिल थी। ठीक, जहाँ तक बाकायदा हुक्म का ताल्लुक है तो ज्यादातर उलमा इस पर मुत्तफिक हैं कि नमाज का जो इब्तिदाई हुक्म है ना, वो वही के बिल्कुल आगाज में ही आ गया था, तकरीबन 610 ईस्वी के आसपास। यानी शुरू में ही? जी, कुरान मजीद की जो इब्तिदाई सूरतें हैं उनमें सूरतुल मुद्दस्सिर यानी बाब 74, उसकी आयत नंबर 3 है, वरब्बका फकब्बिर, और अपने रब की बड़ाई बयान करो। बिल्कुल। तो अक्सर मुफस्सिरीन इसी आयत को नमाज की तरफ पहला इशारा या हुक्म समझते हैं, अगरचे ये एक उमूमी हुक्म था बड़ाई बयान करने का। अच्छा, तो ये एक उमूमी हुक्म आ गया, लेकिन वो 5 मखसूस नमाजें मुतय्यन औकात के साथ जो आज हम सब जानते हैं, उनका निज़ाम कब बना? हाँ, ये अहम सवाल है। आज जो 5 नमाजें हैं उनके औकात, रकात और जो खास तरीका है जी, उनके फर्ज होने का जो फैसला कुन वाक़या है वो है इसरा व मेराज, रात का सफर और आसमानी सूद। जी बिल्कुल। ये तकरीबन 621 ईस्वी में पेश आया और ये इस्लामी तारीख का एक बहुत ही, आप समझें, गैर मामूली वाक़या है। यकीनन। इस वाक़ये की तफसीलात हमें हदीस की किताबों में मिलती हैं कि मेराज के दौरान अल्लाह ताला ने उम्मत मुहम्मदिया पर रोज़ाना 50 नमाजें फ़र्ज की। 50? जी 50। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस हुक्म के साथ वापस आ रहे थे तो छठे आसमान पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। तो हजरत मूसा ने पूछा कि आपकी उम्मत पर क्या फर्ज हुआ? जब उन्हें 50 नमाजों का पता चला तो उन्होंने कहा कि आप वापस जाइए और अल्लाह ताला से कमी की दरख्वास्त करें। उन्होंने मशवरा दिया? जी, उन्होंने कहा कि आपकी उम्मत इतनी नमाजें नहीं पढ़ पाएगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके मशवरे पर अमल किया, बार बार अल्लाह ताला के हुजूर दरख्वास्त की, यहाँ तक कि तादाद 5 रह गई। 5 पर आ गई। जी, और तब अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मोहम्मद, ये हैं तो 5 लेकिन सवाब में 50 के बराबर होंगी और मेरा कौल तब्दील नहीं होता। सुभान अल्लाह। कर दी और उनकी अहमियत भी मुतय्यन कर दी। ये वो लम्हा था जब सलात ने अपनी हतमी वाजिब शक्ल इख्तियार की। ये तो वाकई गैर मामूली पस मंजर है। मतलब हुक्म पहले था लेकिन ये ख़ास शक्ल, ये 5 वक्त की पाबंदी, ये सब इस अजीम आसमानी सफ़र इसरा और मेराज का नतीजा है। और इसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किरदार भी कितना अहम रहा। जी बिल्कुल। अब इसी सफ़र से जुड़ी एक और बात है जो हमारे ज़राए में आई है और मुझे लगता है सुनने वालों के लिए काफ़ी हैरानकुन हो सकती है। कौन सी बात? वो ये कि पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी इसरा के दौरान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी कब्र में नमाज पढ़ते हुए देखा।
کیا یہ روایت صحیح ہے؟ جی ہاں، یہ ایک صحیح اور مستند حدیث ہے۔ کئی معتبر کتابوں میں یہ روایت موجود ہے۔ اچھا۔ حدیث کے الفاظ کچھ یوں ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسراء کی رات میرا گزر موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے ہوا، سرخ ٹیلے کے قریب، اور وہ اپنی قبر میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے۔ کھڑے نماز پڑھ رہے تھے؟ جی۔ اس واقعے کی اہمیت کئی لحاظ سے ہے۔ ایک تو یہ کہ اسلامی عقیدے میں جو عالم برزخ کا تصور ہے، یعنی مرنے کے بعد اور قیامت سے پہلے کی زندگی۔ جی بالکل، یہ اس کی حقیقت پر ایک دلیل ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ موت مکمل خاتمہ نہیں، بلکہ ایک حالت سے دوسری حالت میں منتقلی ہے۔ دوسرا، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بلند مقام کو ظاہر کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے ان کی وفات کے بعد بھی جو گہری وابستگی تھی اس کو ظاہر کرتا ہے۔ یعنی ان کی عبادت جاری تھی؟ جی، ان کا اپنی قبر میں نماز ادا کرنا ان کی روحانی زندگی کے تسلسل کی ایک طرح سے علامت ہے۔ اور تیسرا نقطہ جو ہمارے اگلے موضوع سے براہ راست جڑتا ہے، وہ ہے نماز کا تاریخی تسلسل۔ اچھا، کیسے؟ دیکھیں، اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے تھے تو یہ اس بات کا واضح اشارہ ہے کہ نماز کا جو عمل ہے وہ اسلام سے پہلے بھی موجود تھا۔ یہ بات تو واقعی ذہن میں سوالات پیدا کرتی ہے۔ موت کے بعد بھی عبادت، اور یہ کہ اگر حضرت موسیٰ نماز پڑھ رہے تھے تو کیا یہ مطلب ہوا کہ صلاۃ یعنی جو نماز مسلمان پڑھتے ہیں وہ کوئی بالکل نئی چیز نہیں بلکہ پرانی بنیادوں پر ہی قائم ہے؟ بالکل درست، آپ نے صحیح سمجھا۔ اسلامی نقطہ نظر یہی ہے۔ اسلام کوئی نیا مذہب نہیں سمجھا جاتا جو 610 عیسوی میں شروع ہوا، بلکہ یہ اسی پرانے ازلی دین الہی کی تکمیل اور حتمی شکل ہے جو اللہ نے تمام انبیاء کے ذریعے بھیجا۔ آدم علیہ السلام سے لے کر؟ جی، حضرت آدم سے لے کر حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اجمعین، سب نے ایک ہی بنیادی پیغام دیا، توحید کا، ایک اللہ کی عبادت کا۔ ٹھیک۔ اور قرآن مجید میں اس تسلسل پر بار بار زور دیا گیا ہے۔ قرآن واضح بتاتا ہے کہ پچھلے انبیاء اور ان کی امتوں کو بھی نماز یا اس جیسی عبادت کا حکم تھا۔ سورۃ ابراہیم آیت 40۔ اچھا۔ پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں فرمایا، وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِندَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا، اور وہ اپنے گھر والوں کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیتے تھے اور اپنے رب کے نزدیک پسندیدہ تھے۔ سورۃ مریم آیت 55۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قول ہے، وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا، اور اس نے مجھے نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا ہے جب تک میں زندہ رہوں۔ سورۃ مریم آیت 31۔ یعنی یہ حکم پہلے بھی تھا؟ جی بالکل، حتیٰ کہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم نے ان سے طنزاً کہا تھا۔ قرآن میں ذکر ہے، اصلاتک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا، کیا تمہاری نماز تمہیں یہی سکھاتی ہے کہ ہم ان معبودوں کو چھوڑ دیں جن کی ہمارے باپ دادا عبادت کرتے تھے؟ سورہ ہود آیت 87۔ اچھا، اس کا مطلب ہے ان کی نماز کا تصور بھی عام تھا؟ جی، اس سے یہی معلوم ہوتا ہے۔ تو بنیادی بات یہ ہے کہ صلاۃ اسلام کی کوئی بالکل نئی ایجاد نہیں ہے، بلکہ تسلسل ہے۔ جی، یہ اللہ کی طرف سے تمام انبیاء کے ذریعے انسانوں کو سکھائی گئی عبادت کے بنیادی عمل کا تسلسل، اس کا تحفظ اور اس کی تکمیل ہے۔ اور یہ جو جسمانی حرکات ہیں، قیام، رکوع، سجدہ، یہ بھی آپ دیکھیں خالق کے سامنے اپنی بندگی، عاجزی، سپردگی کے اظہار کے فطری طریقے سمجھے جاتے ہیں۔ یہ مختلف شریعتوں میں کسی نہ کسی شکل میں موجود رہے۔ اچھا، تو یہ تسلسل والی بات تو بہت واضح ہو گئی اور اہم بھی۔ اس کا مطلب ہے عبادت کی جڑیں بہت گہری ہیں۔ اب اسی حوالے سے یہودی عبادت کے ساتھ موازنہ کرنا تو ضروری ہو جاتا ہے۔ جی بالکل، کیونکہ حضرت موسیٰ کا ذکر آیا اور یہودیت بھی ایک اہم ابراہیمی روایت ہے، تو ان دونوں میں یعنی صلاۃ اور یہودی عبادت جسے تفیلہ کہتے ہیں، ان میں کیا چیزیں مشترک ہیں اور کیا فرق ہے؟ مجھے لگتا ہے یہ حصہ سننے والوں کے لیے بہت دلچسپ ہوگا۔ یقیناً یہ موازنہ بہت معنی خیز ہے۔ پہلے ذرا مشترکہ باتوں یعنی مماثلتوں کو دیکھتے ہیں جو اسلامی نماز اور یہودی تفیلہ میں ملتی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ سب سے پہلی اور بنیادی بات تو توحید ہے، یعنی ایک خدا کا تصور۔ جی، دونوں عبادات سختی سے توحید پر قائم ہیں۔ ایک ہی خدا کی بڑائی، اس کی حمد، اس کے سامنے بندگی کا اظہار، یہ بنیاد ہے۔ اور دوسری بات، مقررہ اوقات،
دونوں روایتوں میں دن بھر میں عبادت کے لیے خاص وقت مقرر ہیں۔ جیسے مسلمانوں میں 5 وقت ہے؟ جی، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء۔ اسی طرح یہودیت میں 3 بنیادی نمازیں ہیں: شہرت صبح، منہا دوپہر اور معرف شام، اور پھر سبت اور تہواروں پر اضافی نمازیں بھی ہوتی ہیں۔ اچھا، وقت کی پابندی دونوں میں ہے۔ جی ہاں، یہ زندگی میں ایک روحانی نظم پیدا کرتا ہے۔ تیسری اہم مماثلت جو تاریخی طور پر بہت اہم ہے وہ ہے قبلہ، یعنی عبادت کی سمت۔ قبلہ وہ کیسے؟ اسلام کے بالکل شروع میں تقریباً 16 یا 17 مہینے تک مسلمان یروشلم یعنی بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے، جو یہودیوں کا بھی قبلہ ہے؟ جی۔ بعد میں اللہ کے حکم سے قبلہ تبدیل ہو کر مکہ میں کعبہ ہو گیا، لیکن وہ ابتدائی قبلہ دونوں کے درمیان گہرے تاریخی تعلق کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ تو واقعی اہم نقطہ ہے۔ پھر چوتھی بات، رسمی پاکیزگی۔ دونوں مذاہب میں عبادت سے پہلے پاک صاف ہونا ضروری ہے، وضو اور غسل کی طرح؟ جی۔ اسلام میں وضو اور غسل ہیں، یہودیت میں بھی ہاتھوں کو دھونے کی رسم نتیلت یدائم ہے، اور بڑی ناپاکی کے لیے مکوا نامی رسمی غسل ہوتا ہے۔ یہ جسمانی صفائی کے ساتھ روحانی تیاری بھی ہے۔ ٹھیک۔ پانچویں چیز، سر ڈھانپنا۔ یہودی مردوں میں عبادت کے دوران سر ڈھانپنا کپا یا یرملکے سے عام ہے، اگرچہ ہر کمیونٹی میں لازم نہیں سمجھا جاتا۔ اور مسلمانوں میں؟ مسلمان مردوں کے لیے بھی نماز میں سر ڈھانپنا سنت یا مستحب ہے، اکثر ٹوپی سے۔ یہ خدا کے حضور عاجزی کی علامت ہے۔ اور آخری مماثلت؟ وہ ہے جسمانی حرکات۔ دونوں میں جھکنے اور عاجزی دکھانے والی حرکات شامل ہیں۔ اسلام میں رکوع اور سجدہ تو لازمی ارکان ہیں۔ جی۔ یہودی عبادت میں بھی خاص طور پر آمیدہ دعا کے دوران کچھ مقامات پر گھٹنے موڑ کر آگے جھکا جاتا ہے، اور پرانے زمانے میں جب ہیکل تھا تو ایک گہرا سجدہ ہشتچا وایا بھی ہوتا تھا، جو اسلامی سجدے سے ملتا جلتا تھا۔ یہ مماثلتیں تو واقعی حیران کن ہیں۔ مشترکہ ابراہیمی ورثے کا واضح ثبوت ہے، لیکن ظاہر ہے فرق بھی ہوں گے جو وقت کے ساتھ پیدا ہوئے۔ جی بالکل، مماثلتوں کے ساتھ ساتھ اہم فرق بھی ہیں جو ہر روایت کی اپنی پہچان بناتے ہیں۔ ان پر بات کرتے ہیں۔ ضرور۔ جیسے کہ؟ سب سے پہلا اور شاید سب سے واضح فرق زبان کا ہے۔ زبان؟ جی، اسلامی نماز یعنی صلاۃ لازمی طور پر عربی میں ادا کی جاتی ہے، خاص طور پر قرآن کی تلاوت۔ مقصد یہ ہے کہ قرآن کا اصل متن اور اس کی آواز محفوظ رہے۔ اچھا، ذاتی دعا کسی بھی زبان میں ہو سکتی ہے؟ جی، دعا یا مناجات آپ کسی بھی زبان میں کر سکتے ہیں، نماز کے اندر بھی، آخر میں، یا نماز کے باہر، لیکن جو فرض حصہ ہے وہ عربی میں ہے۔ اور یہودی عبادت؟ وہ بنیادی طور پر عبرانی میں ہوتی ہے، جو ان کی مقدس زبان ہے، لیکن اس میں دوسری زبانیں جیسے قدیم زمانے میں آرامی یا آج کل مقامی زبانیں بھی استعمال ہو سکتی ہیں، خاص طور پر خطبات وغیرہ میں۔ تو زبان کا فرق واضح ہے۔ اور دوسرا بڑا فرق جسمانی حالتوں کی ترتیب اور نوعیت کا ہے۔ وہ کیسے؟ اسلامی نماز میں ایک انتہائی منظم، آپ کہہ لیں اسٹینڈرڈ اور یکساں ترتیب ہے۔ قیام، رکوع، سجدہ۔ جی، ہر رکعت میں یہ ترتیب دہرائی جاتی ہے: قیام، رکوع، قوما، پھر 2 سجدے، ان کے بیچ میں جلسہ، اور سجدہ یعنی پیشانی زمین پر رکھنا یہ نماز کا بنیادی اور لازمی حصہ ہے، مکمل سپردگی کی علامت۔ ٹھیک۔ یہودی عبادت میں جسمانی ترتیب اتنی یکساں یا اتنی زیادہ حرکت والی نہیں ہے۔ مرکزی دعا آمیدہ میں زیادہ تر خاموشی سے کھڑے رہتے ہیں، کچھ جگہوں پر جھکتے ہیں، لیکن روزانہ کی عبادت میں وہ زمین پر پیشانی رکھنے والا مکمل سجدہ عام طور پر نہیں ہوتا۔ اچھا، وہ صرف خاص موقعوں پر؟ جی، جیسے سال میں ایک آدھ بار، یوم کپور وغیرہ پر کچھ لوگ کرتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا فرق ہے۔ ٹھیک ہے۔ تیسرا فرق؟ وہ ہے روحانی نیت یا مقصدیت کا، یعنی نماز کیوں پڑھی جاتی ہے؟ ہاں، اس پر زور کس بات پر ہے؟ اسلامی صلاۃ میں بنیادی زور اللہ کے سامنے مکمل سپردگی یعنی اسلام، بندگی اور اطاعت پر ہے۔ اللہ کے حکم کی تعمیل۔ جی، اور اس کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کرنا۔ لفظ صلاۃ کا ایک مطلب جڑنا یا رابطہ قائم کرنا بھی لیا جاتا ہے، بندے اور اللہ کا براہ راست تعلق۔ اور تفیلہ؟ تفیلہ میں زور زیادہ حمد و ثنا، شکر گزاری اور درخواست یعنی التجا پر ہے۔ عبرانی لفظ تفیلہ کا ایک مطلب اپنا محاسبہ کرنا بھی ہے۔ اس میں خدا کے ساتھ ذاتی مکالمہ،
अपनी ज़रूरतें पेश करना, इज्तिमाई दुआ करना, उस पर ज़्यादा तवज्जो होती है। ये भी एक अहम फर्क है। चौथा फ़र्क इज्तिमाइयत के पहलू में है। यानी जमात के साथ पढ़ना। जी, इस्लाम में जमात के साथ नमाज की बहुत ताकीद है, सवाब ज़्यादा है, लेकिन अकेले पढ़ना भी जायज़ है। जुमे की नमाज अलबत्ता मर्दों पर जमात से फ़र्ज़ है। और यहूदियत में वहाँ इज्तिमाई इबादत पर बहुत ज़्यादा जोर है। कई अहम दुआएं जैसे कदीश या तौरात की तिलावत वो सिर्फ तभी हो सकती हैं जब मिनियान मौजूद हो। मिनियान यानी कम अज कम 10 बालिग यहूदी मर्द। कुछ गैर कदामत पसंद हलकों में ख़वातीन भी शामिल हो सकती हैं। तो ये इज्तिमाई इबादत की शर्त ज़्यादा सख्त है और कनेसा यानी उनकी इबादतगाह को मरकज़ी हैसियत हासिल है। जबकि मुसलमान मस्जिद के अलावा भी कहीं पाक जगह नमाज पढ़ सकते हैं। जी बिल्कुल। और एक आखिरी फ़र्क शायद तनव्वो बमुकाबला यकसानियत का है। वो क्या मतलब? दुनिया भर में मुसलमान चाहे किसी भी फ़िरके से हों, नमाज की बुनियादी शक्ल, हरकात, तरतीब और अरबी मतन में हैरत अंगेज तौर पर एक जैसे हैं। हाँ, ये तो है। जबकि यहूदी इबादत में मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ जैसे अश्कनाजी, सिफारदी वगैरह, उनके दरमियान दुआओं के मतन, धुनों और कुछ रसूमात में ज़्यादा तनव्वो पाया जाता है। बुनियादी ढांचा एक है, लेकिन फ़र्क मौजूद हैं। ये मुवाजना तो बहुत ही वाज़ेह हो गया। एक तरफ मुश्तरका जड़ें हैं, तौहीद, वक्त, पाकीज़गी, दूसरी तरफ ज़बान, जिस्मानी अंदाज, रूहानी मकसद, इज्तिमाइयत, इन सब में वाज़ेह फ़र्क भी हैं। तो खुलासा क्या करेंगे सबका? देखिए, खुलासा ये है कि इस्लामी सलात एक बहुत पुरानी और मुसलसल नबवी रिवायत का हिस्सा है। इसकी जड़ें गहरी हैं, पिछले अंबिया की तालीमात से जुड़ी हुई हैं, ख़ास तौर पर इब्राहिमी रिवायत से। जी। इसका यहूदी इबादत, तफीला के साथ मुश्तरका नज़रियाती और तारीख़ी पस मंज़र भी है, जो हमें मुमासलतों में नज़र आता है। लेकिन साथ ही सलात को जो हतमी वही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, यानी कुरान और सुन्नत, उसके ज़रिए उसकी एक मखसूस शक्ल मिली है। लाजमी अरबी ज़बान, मुतय्यन जिस्मानी अरकान, ख़ास तौर पर सजदा, और एक मुनफरिद रूहानी पहलू यानी मुकम्मल सपुर्दगी। तो ये बेवक्त तसलसल भी है और तकमील भी। बिल्कुल, ये एक कदीम तसलसल की तकमील भी है और एक मुनफरिद हतमी शक्ल भी है। ये वाकई एक बहुत गहरी और फिक्र अंगेज गुफ्तगू रही। ये समझना कि इबादती तरीके कैसे तारीख में जुड़े हैं लेकिन फिर भी अपनी अलग पहचान रखते हैं, ये बहुत अहम है। जी बिल्कुल। और यहाँ जो बात ख़ास तौर पर गौर करने की है वो ये कि ये मुमासलतें और फ़र्क हमें सिर्फ मुश्तरका विरसे का एहसास नहीं दिलाते, बल्कि हर मजहबी रिवायत का अपना जो ख़ास तारीख़ी और इलाहियाती सफ़र रहा है उसे समझने की दावत भी देते हैं। ये जो रस्मी इबादात हैं ये सिर्फ रस्में नहीं हैं, ये अकायद का इजहार है। जी, ये दरअसल खुदा के तसव्वुर, इंसान के मकाम, कायनात से ताल्लुक़, निजात के रास्ते, इन सब के बारे में गहरे मजहबी अकायद का अमली और अलामती इजहार हैं। इनको समझना असल में इन अकायद को समझना है। यकीनन इस जाविये से देखें तो सोच के नए पहलू सामने आते हैं। हमारे ज़राए ने तो इन इबादात के क्या और कैसे पर रोशनी डाली है, लेकिन जाते जाते एक सवाल शायद मजीद गौर के लिए छोड़ा जा सकता है। जी, वो ये कि ये जो मुख्तलिफ रस्मी ढांचे हैं, जैसे सलात की इंतहाई मुनज़्ज़म और यकसान जिस्मानी सुपुर्दगी है, दूसरी तरफ तफीला की निस्बतन ज़्यादा मुतनव्वे हालतें हैं, या मनियान जैसी इज्तिमाई शर्त है, उनका जो सदियों का तजुर्बा है वो हर कम्युनिटी के अंदर इनफरादी और इज्तिमाई रूहानी शऊर को, उनकी नफ्सियात को, उनके समाजी ताल्लुकात को किस तरह मुतासिर करता होगा। ये वो पहलू है जिस पर शायद मजीद सोच विचार की गुंजाइश है।